शुमैसी जो है ये सुल्ह हुदैबिया की जगह है। जब यहाँ पे जाए तो वो नजारा आप जहन में जरा देखें, सोचें जरा। ये जगह थी जहां पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रोका गया। अब थोड़ा सा ऊपर जाते हैं ना रोड पे, तो छोटे से दरवाजे बने रोड के दोनों साइड पे, लिखा है हुदूदुल हरम। देखा है कि नहीं? सबने देखा है। जिसे नहीं देखा, अब जब जाए ना उम्रे पे या मक्का की तरफ जाए, जो ही आप शुमैसी क्रॉस करते ऊपर जाते हैं तो फौरन देखें दोनों तरफ छोटे से दरवाजे बने हुए हैं। ये हुदूदुल हरम की निशानी, यहां से हुदूदुल हरम शुरू हो रहा है। जालिमों ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यहां पे रोका, चंद यानी मेरा ख्याल है आधा मील भी नहीं है, चंद मीटर का फासला है, वहां तक आप सल्लम को रोक दिया गया, आगे नहीं जाने दिया। और काबा जो है वो 1 इंच भी नबी करीम सल्लम के नहीं हिला अपनी जगह से। मेरा ईमान है कि अगर काबा नबी करीम सल्लम के लिए, सैयदुल आदम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, और सहाबा किराम जो औलियाओं के सरदार हैं, एक नहीं 1400 सहाबी थे नबी करीम सल्लम के साथ, उनके लिए काबा 1 इंच ना हिला। तो काबा खुरासान जाता है बाज औलिया की ज़ियारत के लिए। अल्लाह हम सब पे रहम फरमाए और हमें इन मुसीबतों से और इन फितनों से निजात अता फरमाए। सुब्हान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अलैहि व सल्लम। अच्छा, अगले जुमे में, जुमेरात और जुमे में दुरूस मुनअक्किद किए हैं। जुमेरात के दिन मगरिब से इशा के बाद शुरू होता है। इशा के बाद जालियात किलो 14 में शेख बिबाज हाल में शेख महराज रब्बानी आ रहे हैं, तो भाइयों से और बहनों से शिरकत की गुजारिश है। और जुमे के दिन सी पोर्ट में जो मस्जिद है वहाँ पर शेख उजैर शम्स का दर्स, मेरा भी दर्स है असर के बाद, और शेख महराज रब्बानी मगरिब के बाद दर्स। तो भाई मेरे से गुजारिश है अगले जुमेरात और जुमा 10 और 11 तारीख अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबियिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन, अम्मा बाद। बिरादरान गिरामी क़द्र, दोस्तों और भाइयों, इस वक्त एक अहम मौजू पर आप हज़रात से हम कलाम हूँ। बहुत सारे अहबाब व्हाट्सएप के ज़रिए, टेलीफोन के ज़रिए इस वक्त एक सुलगते हुए मौजू के बारे में इस्तिफ़सार कर रहे हैं, पूछ रहे हैं, और मैंने बहुत सारे हीले बहाने करके उनको टालने की कोशिश की, लेकिन बहरहाल लोग जो है सवालों पे सवाल करते जा रहे हैं और कह रहे हैं कि इस सिलसिले में कुछ रहनुमाई चाहिए। हालांकि ये हमारा तखस्सुस नहीं है, लेकिन फिर भी इस नाहिए से कि हम एक दाई छोटे मोटे ही सही, और वो मौजू आपको पता है हनुमान जी के बारे में है। हनुमान जी जिनकी मूर्ति की हमारे देश में पूजा होती है, जिन्हें ईश्वर भगवान और लोग अपने अपने तय उनकी पूजा करते हैं और उनकी इज्जत करते हैं। इस ताल्लुक़ से किसी शख्स ने ये कहा कि वो दलित थे, किसी ने कहा कि वो जाट थे, किसी ने कुछ। और अभी कुछ दिनों में एक वीडियो वायरल हो रही है जिसमें किसी भाई ने ये कहा कि वो मुसलमान थे क्योंकि उनका नाम मुसलमानों जैसा मिलता जुलता है। तो लोगों ने बड़ा परेशान मुझे भी किया और पूछा कि भाई आप बताएं इस सिलसिले में कि वो क्या थे। इस वक्त जिस मुद्दे पर और जिस मौजू पर मैं आप हज़रात की खिदमत में हाजिर हुआ हूँ वो है हनुमान जी क्या मुसलमान थे। तो जैसा कि एक भाई मुसलमान ने दावा किया है
کہ مسلمان تھے، اس کے اوپر ہمارے بہت سارے مسلمان بھائی لے دے کر رہے ہیں اور بہت ساری گفتگو ہو رہی. کئی دن سے میرے بھی اسی حیث و بیس میں اور اسی پریشانی میں تھا کہ آخر اس کا کیا حل نکالا جائے. حقیقت یہ ہے، میں آپ کو ایک تفصیلی طور پر نہیں بلکہ ایک مختصر سی ایک درشٹی کوڑ ہے، ایک نظریہ ہے. جب یہ نظریہ ہے، نظریے سے بات ہو رہی ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ ہر آدمی کو اپنی اپنی بات کہنے کا حق ہے. میں بھی یہ بات کہہ سکتا ہوں کہ میں صرف ہنومان جی کو مسلمان نہیں مانتا، بلکہ اس دھرتی کے اوپر اور آکاش کے اور دھرتی کے بیچ میں اور آکاش کے اندر بھی جتنی بھی اللہ تعالیٰ کی پیدا کی ہوئی مخلوقات ہیں، یہ سب مسلمان ہیں اور سب مسلمان ہیں. پھر اگر کسی بھائی نے یہ کہہ دیا کہ ہنومان جی مسلمان ہیں تو یہ کون سی مصیبت آ گئی؟ بے شک ہنومان جی مسلمان ہیں، اس لیے کہ ہم سب اس بات کو جانتے ہیں کہ ہنومان جی انسان تو نہیں ہے. ہنومان جی ایک جات، ان کی بانر جات ہے، جو رام جی کی ہیلپ کے لیے، مدد کے لیے بانروں کی سینا لے کر کے ہنومان جی پہنچ گئے اور ان کی مدد کی. اب وہ لیکن اس حیثیت سے کہ بانر ایک نہایت ہی معصوم اور نہایت ہی پیارا مخلوق ہے اللہ تعالیٰ کا، اور اللہ کتنا خوبصورت اس کا چہرہ، اس کے بچے، اس کی عادتیں بھی، ہاتھ اور پیر سب کچھ یعنی انسانوں سے ملتی جلتی. اور اگر انہیں آپ سدھا لیں تو بہت ساری چیزیں وہ ہمارے حکموں کا پالن بھی کرتے ہیں اور ہمارے ساتھ رہتے ہیں. بہت سارے آپ دیکھیں مداری کیسے ان کو نچاتے ہیں، لاٹھیوں سے حکم دیتے ہیں، وہ بیچارہ کیا کیا کرتا ہے. المہم کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ ایک معصوم جانور ہے، حیوان ہے، جیسے چرند ہیں، جیسے پرند ہیں، جیسے کبوتر ہیں، جیسے اور بلی ہیں اور بہت سارے جانور ہیں، شیر ہیں. تو ایسے ہی بانر بھی ایک جانور ہے، ایک حیوان ہے، اور وہ مسلمان ہے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ اپنے پالنے والے، اپنے آقا کا، اپنے مالک کا ادھین ہے. وہ ہنومان جی کے تعلق سے ہی نہیں بلکہ ہم مسلمان ہونے کی حیثیت سے پرانے جو جودھا گزرے ہیں، جن کے بارے میں ہمیں ہسٹری اور تاریخ بتاتی ہے، رام جی ہوں، لکشمن جی ہوں، یا ان کی پتنی سیتا جی ہوں، یا کوئی بھی ہوں، یہ مسلمان ہے. ایک اور بات کہنا چاہوں گا کہ وہ یہ کہ امام بخاری، امام المحدثین، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح بخاری میں ایک حدیث ذکر کی ہے، جس میں آپ کی نظروں سے وہ حدیث علماء کی نظروں سے گزری ہوگی، کہ جس میں انہوں نے ذکر کیا کہ ایک چٹیل میدان میں ایک شخص ذکر کرنے راوی کہ میں نے دیکھا کہ ایک چٹیل میدان میں ایک بندر اپنے بندرن کے ساتھ ہاتھ پہ اس کے سرہانے سویا ہوا تھا، یا بندرن سوئی ہوئی تھی، بندرن کے ہاتھ پر بندر سویا ہوا تھا کہ اچانک اس بندرن نے اس کا ہاتھ جو ہے ہٹایا، یا کوئی دوسرا بندر آیا اور اس کے ہاتھ کو ہٹا کر کے خود اس بندرن کے ساتھ سو گیا. پھر جب وہ بندر بیدار ہوا، جاگا، تو اس نے بندرن کو پایا نہیں، تو وہ بندرن اپنی بیوی جو اس کی تھی اس کو ڈھونڈا، اس میں بو محسوس ہوئی. وہ حیوان ہے، واللہ عالم بالصواب ان کا کیا تھا، بو محسوس ہوئی تو اس نے چلانا شروع کیا. وہ راوی کہتے ہیں کہ چلانا شروع کیا اور سینکڑوں بندر آ گئے اور باقاعدے اس بندرن کو گھیرا اور اس بندر کو بھی، اور باقاعدے پتھروں سے اسے رجم کیا. صحابی رسول کہتے ہیں کہ میں نے خود دیکھا کہ وہ باقاعدے زنا کا حد اس بندرن کے اوپر لگا رہے تھے سارے بندر. اب آپ بتائیں یہ زنا کی حد کہاں رہے گی؟ یہ مسلمان ہی کی دلیل ہے، یہ ایک بہت بڑی دلیل ہے. وہ ہنومان جی ہی کی آل اولاد میں سے تھے، تو ہنومان جی تو ان کے پرکھوں میں سے ہوں گے، تو ہنومان جی تو پکے مسلمان تھے. اللہ اکبر. تو اس پر غصہ نہیں ہونا چاہیے. هذا الموضوع أيها الأحبة خاصة في هذه الأزمان أو في هذا الزمن مهم جدا لكثرة المشغبين على الحق وعلى حملة الحق.